शहर में खुले मैन हॉल्स ने 23 खानदान उजाड़ दिए। रवां साल फैसल कॉलोनी, कश्मीर कॉलोनी, सुरजानी टाउन, नॉर्थ कराची में हादसा, बल्दिया टाउन, बनारस, माड़ीपुर, लियाकताबाद में भी हलाकतें। गुरु मंदिर, लांढी, धोबी घाट, नॉर्दर्न बाईपास पर शहरी जिंदगियां गंवा बैठे। गार्डन, घास मंडी, सुपर हाईवे, नुसरत भुट्टो कॉलोनी, गुलशन इकबाल में भी हादसा। अख्तर कॉलोनी UC6 के B सेक्टर में गटरों के ढक्कन गायब। बफर जोन के मुख्तलिफ सेक्टर्स, रईस जाफरी रोड पर भी ढक्कन नहीं। चिराग वही जला जिसे लोग खाक समझते थे। गुलशन इकबाल बेनजीर कॉलोनी का रिहायशी 15 साल तनवीर गोपांग इंसानी खिदमात की मिसाल बन गया। गटर में गिरे इब्राहिम की 15 घंटे निशानदही ना हो सकी। परचून की दुकान पर काम करने वाले तनवीर ने लम्हों में मसला हल कर दिया। SSP ईस्ट और SHO अजीज भट्टी ने हौसला अफजाई की। सिटी 21 की खबर पर DC सेंट्रल तोहा सलीम का फौरी एक्शन। खुले मैन हॉल बंद करने, घड़े भरने के लिए हंगामी इजलास तलब। असिस्टेंट कमिश्नर्स, UC चेयरमैन, वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन अमले की शिरकत। 3 दिन में तमाम खुले मैन हॉल और घड़े भरने का फैसला। सरकारी गाड़ी, सिक्योरिटी गार्ड्स और ताकत का नशा। गुलिस्तान जौहर में मुसल्लह अफराद का शहरी पर सरेआम तशद्दुद, वीडियो वायरल। मुआसर शख्स कौन था? गाड़ी की सरकारी नंबर प्लेट भी जाली निकली। पुलिस ने दावा किया कि रात को इतवार की रात झगड़ा गाड़ी टकराने के बाद हुआ। तशद्दुद करने वाले और मुतासर शहरी के दरमियान सुलह हो गई। शहर में दाखिल होने वाली इंटरसिटी बसों के खिलाफ ई-टिकट जारी। सोहराब गोट या कराची बस टर्मिनल की खिलाफ वर्जी पर फौरी कार्रवाई का फैसला। ट्रैफिक कवानीन की मुसलसल खिलाफ वर्जी पर बस मालिकान और ड्राइवर्स के खिलाफ कार्रवाई होगी। इंटरसिटी बसों को सिर्फ सोहराब गोट और कराची बस टर्मिनल तक महदूद रहने की हिदायत। ट्रैफिक पुलिस हुकाम के मुताबिक शहर में इंटरसिटी बसों से हादसात होते हैं। धड़ाधड़ ई चालान से कराची वाले परेशान। 37 रोज में 1 लाख से ज्यादा चालान कट गए। सड़कों पर ट्रैफिक कवानीन का मजाक उड़ाने वालों का चालान लाजमी। सरकारी गाड़ियों और हैवी ट्रैफिक के बीच चालान कटने का सिलसिला जारी। गैर कानूनी पार्किंग के खात्मे के लिए बल्दिया उस्मा मुतहरिक। महकमे चार्ज पार्किंग की शर्की के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ। मशरिक सेंटर, गुलशन इकबाल, हसन स्क्वायर से गैर कानूनी पार्किंग का खात्मा। मुतअद्दिद अफराद को पुलिस के हवाले किया गया। इंडस मोटर्स का पाकिस्तान में 35 साल मुकम्मल होने पर बड़ा ऐलान। टोयोटा फॉर्च्यूनर गाड़ी 25,74,000 रुपए सस्ती कर दी। फॉर्च्यूनर G ग्रेड की कीमत 1,24,35,000 रुपए हो गई। फॉर्च्यूनर V ग्रेड की कीमत में 25,04,000 रुपए कमी। नई कीमत 1,49,55,000 रुपए हो गई। चेयरमैन ऑल पाकिस्तान मोटर डीलर्स एसोसिएशन ने कीमतों में कमी को खुशाइन करार दिया। HM शहजाद बोले, गाड़ियों में मुनाफे की शरह कम की गई। पीपल्स पार्टी ने खवातीन को बाइख्तियार बनाया। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बड़ी मिसाल। पिंक बस सर्विस चलाई, मुफ्त स्कूटियां दी, घरों का मालिक बनाया। सीनियर वजीर शजर इनाम मेमन का सिंध असम्बली में खिताब। अजरा पीचोहो का खवातीन को हुनरमंद बनाने पर जोर। शाहीन शेर अली ने वाजे किया, स्टाफडा के साथ मिलकर खवातीन की तरबियत कर रहे हैं। दारुल अमान में भी खवातीन को ट्रेनिंग दे रहे हैं। खवातीन स्किल डेवलपमेंट बढ़ाने के लिए करारदाद सिंध असम्बली से मंजूर। गैस की किल्लत के खिलाफ करारदाद मंजूर। पीपल्स पार्टी की भी हिमायत। करारदाद MQM के आमिर सिद्दीकी ने पेश की। कहा, मेरे हल्के मार्चिन में 20 रोज से गैस नहीं। सुई सदरन गैस कंपनी ने तमाम रोड तबाह कर दिए। पीपल्स पार्टी के जाम खान शोरो, गुलाम कादिर चांडी और जमील सुमरो बोले, करारदाद में पूरा सिंध लिखा जाए। सूबे को गैस का पूरा हिस्सा नहीं मिलता। राशिद खान ने याद कराया, हैदराबाद में भी गैस की किल्लत है। PTI हिमायत याफ्ता शबीर कुरैशी का CNG पंप्स बंद करने का मुतालबा। नई मुलाजमतों में उम्र में रियायत नहीं दे सकते। सूबाई वजीर सईद गनी का सिंध असम्बली में 2 टोक ऐलान। वाज़ेह किया, अदालती फैसले पर अमल दरामद करेंगे। अदालती फैसले पर अमल न करना असम्बली के इख्तियार में नहीं।
شبیر قریشی کا ملازمت کے لیے عمر میں 15 سال کی رعایت دینے کا مطالبہ، شجیل میمن کے مشورے پر شبیر قریشی نے قرارداد واپس لے لی۔ کراچی کے ماسٹر پلان پر پیش رفت نہیں ہوئی، اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کا شکوہ، لگتا ہے حکومت کی ترجیحات کچھ اور ہیں، ماسٹر پلان پر عمل درآمد نہ ہونا شہریوں کو حقوق سے دور رکھنا ہے، کراچی کا مقدمہ لڑتے رہیں گے۔ کراچی ماسٹر پلان پر عمل درآمد کرانے سے متعلق درخواست، وکیل درخواست گزار نے موقف اختیار کیا، حکومت تاخیری حربے استعمال کر رہی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے سیکریٹری لوکل گورنمنٹ سے 15 جنوری تک جواب طلب کر لیا۔ جسٹس عدنان اقبال چودھری نے ریمارکس دیے، 10 ادارے ہوں تو ان میں کوارڈینیشن نہیں ہوتی۔ سندھ پولیس کو جدید ٹیکنالوجی پر مبنی فورس بنائیں گے، وزیر اعلیٰ کا اسپیشلائزڈ ٹریننگ پروگرام کی شرکاء سے ملاقات، کہا سیف سٹی سے کراچی محفوظ اور ٹیکنالوجی سے چلنے والا شہر بنے گا۔ فیز 2 میں ضلع جنوبی، شرقی اور ملیر میں ہزاروں کیمرے لگیں گے۔ ای چالان کو بہتر بنانے کے لیے فیز 2 میں انٹیلیجنٹ ٹریفک سسٹم شامل ہوگا، مقدمات کیس فائلوں کو ڈیجیٹل کیا جائے گا۔ آرٹس کونسل میں فیڈنگ باؤنڈریز آرٹ نمائش کا افتتاح، وزیر ثقافت سندھ نے افتتاح کیا، صدر آرٹس کونسل بھی ہمراہ تھے۔ ذوالفقار علی شاہ کا نوجوانوں کو آرٹ پروگرام سے مستفید ہونے کا مشورہ، نامور اور ابھرتے آرٹسٹوں کے فن پارے آویزہ، کیوریٹرز فاروق شہاب، امینہ خان اور جمال عاشقین کی مشترکہ پیشکش، پینٹنگ، کولاج، ملٹی میڈیا اور جدید فنون کے تجرباتی کام شامل۔ شرکاء نے آرٹ نمائش کو ثقافتی ہم آہنگی کی خوبصورت مثال قرار دیا۔ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ بولے، آرٹ لورز کے لیے ورلڈ کلچر فیسٹیول میں بہت کچھ ہے۔ شہر قائد میں 35ویں نیشنل گیمز کی تیاریاں، قومی کھیلوں میں 10,000 سے زائد اسکولز اور کالجز کے طلباء کی شرکت شیڈیول۔ سندھ حکومت کی ہائی لیول کمیٹی کا اہم اجلاس، وزیر کھیل سردار محمد بخش مہر، ذوالفقار علی شاہ کی شرکت، نیشنل اسٹیڈیم اور KMC کراچی سوئمنگ پول کا دورہ کیا، افتتاحی تقریب کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ مراد علی شاہ 6 دسمبر کو افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے۔ متحدہ عرب امارات کا 54واں قومی دن، UAE کونسلیٹ کراچی کے زیر اہتمام عید الاتحاد کی پروقار تقریب، گورنر سندھ کامران خان چسوری، فریال تالپور، ذوالفقار علی شاہ کی شرکت، اداکار جاوید شیخ، عدنان صدیقی، فیصل قریشی، شہزاد روئے، یال سرحدی کی شرکت۔ فرانس، روس، اٹلی، قطر، تھائی لینڈ اور دیگر ممالک کے کونسل جنرل بھی رونق افروز ہوئے۔ UAE کونسل جنرل ڈاکٹر بخیت عتیق الرحمیتی نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ گورنر سندھ سے عمان کی کونسل جنرل کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، تجارتی تعاون اور سرمایہ کاری کے فروغ پر گفتگو۔ کامران چسوری کا تعلقات مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اظہار۔ سمیع اللہ سالم نے سندھ میں سرمایہ کاری کے مواقع اور سازگار ماحول کی تعریف کی۔ تاجروں کے وفد کی DIG ایسٹ SSP ملیر سے ملاقات، وفد نے ڈاکٹر فاروق علی اور ڈاکٹر عبدالخالق کو مسائل سے آگاہ کیا۔ تجارتی ماحول، سیکیورٹی صورتحال، کاروباری سرگرمیوں پر بات چیت، امن و امان کے لیے پولیس اور تاجر برادری کا اشتراک اہم سنگ میل قرار دیا۔ چاول کی برآمدات میں گراوٹ پر رائس ایکسپورٹرز کا تشویش کا اظہار۔ چیئرمین رحیم جانو نے خبردار کیا، رواں مالی سال میں ایکسپورٹ 2.5% سے بھی کم رہنے کا خدشہ ہے۔ کہا حکومت سے ایکسپورٹ پر ٹیکس بڑھا دیا، بجلی اور گیس کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر اختتام، 100 انڈیکس میں 419 پوائنٹس کی کمی، 1,67,642 پر بند ہوا۔ روپے کی قدر میں 4 پیسے کی بہتری، انٹر بینک میں ڈالر 280 روپے 47 پیسے پر پہنچ گیا۔ سونے کی قیمتوں میں کمی، فی تولہ سونا 2,700 روپے سستا ہو کر 4,44,162 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 2,315 روپے کمی، 3,80,797 روپے میں دستیاب۔
مجموعی ترسیلات زر میں 30% حصہ UAE کا ہے۔ سابق نائب چیئرمین اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز عدنان پراچا کا UAE حکومت سے پاکستانی مین پاور کے لیے کوٹے میں اضافے کا مطالبہ۔ 16 لاکھ پاکستانی UAE میں کام کر رہے ہیں۔ یوم اتحاد کے پرمسرت موقع پہ ہز ہائنس ایکسیلنسز اور تمام تارکین وطن جو کہ UAE میں مقیم ہیں، ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تقریباً 16 لاکھ کے قریب پاکستانی اس وقت UAE میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ آرٹس کونسل کے طلباء کے لیے فرانسیسی زبان کے مفت کورس کرائے جائیں گے۔ فرانسیسی ثقافتی مرکز کے ڈائریکٹر نے طلباء کو خوشخبری سنائی، کورس مفت کرائے جائیں گے۔ فرانسیسی محقق کا سٹی 21 آفس کا دورہ، صحافتی خدمات کو سراہا۔ کراچی کی بریانی کی تعریف، شیر شاہ مارکیٹ اور بچت بازار میں خریداری کے تجربات شیئر کیے۔ اردو میں اللہ حافظ اور خدا حافظ بھی کہا۔ اور پاکستان سٹیٹ آئل کی شاندار مہم، بچوں میں روڈ سیفٹی قوانین سے آگاہی کے لیے لیاری میں منفرد تھیٹر۔ اداکاروں نے نہایت خوبصورتی سے روڈ سیفٹی قوانین کو اجاگر کیا۔ اقدام ذمہ داری اور مثبت سماجی اثرات کو فروغ دینے کے مشن کا حصہ ہے۔